وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. امام بخاری رحمہ اللہ اپنی کتاب صحیح بخاری میں، امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ اپنی کتاب صحیح ابن خزیمہ میں، امام ابن حبان رحمہ اللہ اپنی کتاب صحیح ابن حبان میں، اور دیگر محدثین اس واقعے کو نقل کرتے ہیں. مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیان ہے کہ عرب کے کسی قبیلے کی ایک کالی لونڈی آ کر کے مسلمان ہوئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے مسجد ہی میں ایک خیمہ لگا دیا جس میں وہ رہا کرتی تھی. کبھی کبھار وہ میرے پاس آتی اور بیٹھتی اور کافی دیر تک باتیں کرتی، لیکن ایک عجیب بات ہم نے یہ دیکھی کہ جب وہ میرے پاس آتی اور بیٹھتی تو ایک شعر پڑھتی، دو مصرعہ پڑھتی. وہ کہتی، وَيَوْمَ الْوِشَاحِ مِنْ أَعَاجِيبِ رَبِّنَا وَيَوْمَ الْوِشَاحِ مِنْ أَعَاجِيبِ رَبِّنَا الا انه من بلده الكفر انجاني. يوم الوشاح، وشاح پٹا، وشاح کہتے ہیں اصل میں ایک چوڑا سا پٹا خوبصورتی کے لیے، کبھی کمر میں باندھتی ہیں عورتیں، کبھی جو ہے وہ گلے میں، کبھی یعنی گویا کہ ایک خوبصورت سا پٹا ہوتا ہے جو تھوڑا سا چوڑا ہوتا ہے. تو ویوم الوشاحی عام طور پر اس کو کمر بند کہتے ہیں. تو یوم الوشاحی، وشاح کا جو دن ہے، جو اس دن واقعہ پیش آیا، جس دن وشاح گم ہو گیا تھا، وہ میرے رب کی عجائب قدرت کے اظہار کا دن تھا. وہ عجائب قدرت کیا ہے؟ اسی دن اللہ تبارک و تعالی نے مجھے شہر کفر سے نجات دی، یعنی آ کر کے مسلمان ہو گئی. تو مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ ہم نے ایک دن سنا، دو دن سنا، پھر ہم نے اس سے پوچھا کہ آخر یوم الوشاح ہے کیا، اس میں اللہ تعالیٰ کے عجائب قدرت کا کیا اظہار ہوا تھا. تو بیان کرنے لگی کہ میں اس قبیلے میں رہتی تھی، لیکن لوگوں نے مجھے آزاد کر دیا. جب آزاد کر دیا تو ادھر ادھر جانے کے بجائے میں انہی کے درمیان رہنے لگی. اسی درمیان میں ایک جگہ پر موجود تھی، تو ایک جوان لڑکی ایک خوبصورت سا پٹا کمر بند وشاح پہن کر کے آتی ہے نہانے کے لیے، غسل کرنے کے لیے. اس کی شادی کا وقت تھا، وہ شادی کے لیے نہانے اور تیاری کرنے کے لیے آ رہی ہو، تو اس نے اپنا جو کمر بند ہے اسے وہیں اوپر رکھ دیا اور نہانے کے لیے چلی گئی. اتنے میں ایک چیل ادھر سے اڑتا ہوا آیا، تو چونکہ یہ سرخ تھا، چیل نے سمجھا کہ یہ گوشت کا ٹکڑا کوئی پڑا ہے، لہذا چیل آئی، کہا کہ ہم نے دیکھا نہیں ہے. چیل آئی اور اڑا کر کے لے کر کے چلی گئی. جب چیل اڑا کر کے لے کر کے چلی گئی اور جب وہ غسل خانے سے باہر آتی ہے، تو مجھے وہاں پر پایا اور اپنا اس کا پٹا جو تھا، اس کا کمربند غائب ملا. اب ظاہر بات ہے الزام کس کے اوپر آئے گا، کوئی دوسرا وہاں پر نہیں ہے. اس نے مجھے متہم کیا کہ یہ پٹا، یہ کمربند تم نے ہی لیا ہے، کسی اور نے نہیں لیا ہے. میں انکار کرتی رہی، اپنی صفائی دیتی رہی، لیکن کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں. اتنے میں کچھ لوگ بھی آ گئے. اب لوگوں نے مجھے چونکہ متہم کیا تھا، لہذا میری تلاشی لینے شروع کی. جب میرے جسم کی تلاشی لے لی، کہیں نہیں ملا، تو ان لوگوں کو میرے اوپر اتنا بڑا شبہ تھا کہ انہوں نے میری شرمگاہ کھول کر کے اس کو تلاش کیا. کہا کہ مجھے اس سے بڑی تکلیف پہنچی اور سخت میں الجھن کی شکار ہوئی کہ میں کروں کیا. اب میں ہر حالت میں چور ہوں، نہیں ملا میرے پاس، پھر بھی مجھے چور کہہ رہے ہیں لوگ. کہا اسی وقت ہم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ تو جانتا ہے کہ میں
اس الزام سے بری ہوں، جو الزام یہ لوگ میرے اوپر لگا رہے ہیں میں اس الزام سے بری ہوں۔ اے اللہ تبارک و تعالی، تو ہر چیز پر قادر ہے، ان کے سامنے میری براءت ظاہر کر دے، ورنہ یہ لوگ مجھے چھوڑیں گے نہیں، بہت تکلیف دیں گے۔ وہ لونڈی بیان کرتی ہے کہ ابھی وہ لوگ میرے پاس ہی تھے کہ اتنے میں ایک چیل آتا ہے، اور جب فضا میں ان کے سر پر ہوا تو اس نے وہی پٹا نیچے گرا دیا، اور پٹا نیچے آ گیا۔ جب نیچے آ گیا تو لوگوں نے اسے اٹھا کر دیکھا تو یہی پٹا ہے جسے وہ لوگ سمجھ رہے تھے۔ چنانچہ ہم نے ان سے کہا کہ یہ دیکھو، یہی وہ چیز ہے جس کے ذریعے سے تم نے ہمیں متہم کیا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے مجھے بری کر دیا، مجھے صاف صاف بچا لیا، لہذا اب میں اس جگہ پر تم لوگوں کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ چنانچہ اس نے وہاں سے ہجرت کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، اسلام قبول کیا اور آپ کے ساتھ رہنے لگی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی مناسب جگہ نہیں ملی تو اس کے لیے مسجد ہی میں، مسجد کے صحن ہی میں آپ نے اس کے لیے ایک خیمہ لگوا دیا جس میں وہ رہا کرتی تھی، اور جب اسے فرصت ملتی یا مجھے فرصت ملتی تو چونکہ میرا گھر بھی مسجد سے لگا ہوا تھا، وہ میرے پاس آتی اور بیٹھتی اور پھر یہی شعر پڑھتی، وَيَوْمَ الْبِشَاحِ مِنْ أَعَاجِبِ رَبِّنَا أَلَا إِنَّهُ مِنْ بَلْدَتِ الْكُفْرِ أَنْجَانِي۔ ساتھیو، یہ ایک قصہ ہے اور عجیب سا قصہ ہے، اور اگر ہم غور کریں تو اس قسم کے واقعات ہر ماحول میں پیش آتے ہیں۔ اگر ہم اور آپ عبرت کی نظر رکھیں تو ہمارے اور آپ کے سامنے بھی ایسے عجیب اور غریب بہت سے حادثات پیش آتے ہیں، لیکن فرق یہ ہے کہ ہم اور آپ اس سے سبق نہیں لیتے۔ تو ہمیں اس سے کیا سبق لینا چاہیے، اس پر ہم غور کریں۔ پہلا سبق ہمیں اس سے ملتا ہے کہ جس کے لیے رہائش کا انتظام نہ ہو، اس کے لیے یہ جائز ہے کہ مسجد میں رہائش رکھے اور سوئے، خواہ مرد ہو یا عورت۔ ہمارے یہاں مردوں کی حد تک تو اس کو لوگ جائز سمجھتے ہیں، لیکن عورتوں کی حد تک نہیں نہیں، خواہ مرد ہے یا عورت ہے۔ بلکہ صحیح بخاری وغیرہ میں ہے، اس سے تو یہاں تک پتہ چلتا ہے کہ مسجد کے صحن میں اگر نمازیوں کو اس سے الجھن، پریشانی اور رکاوٹ نہیں ہو رہی ہے تو جگہ بھی مخصوص کی جا سکتی، وہاں پر خیمہ بھی لگایا جا سکتا ہے۔ اور ہمارے یہاں یہ تو ہے ہی کہ مسجد سے ملا کر کے ایک آدھ کمرہ بن جاتا ہے، اس میں مہمان لوگ آ کر کے ٹھہرا کرتے ہیں، تو یہ چیز جائز ہے۔ دوسری بات یہ، اس پر توجہ کم لوگ دیتے ہیں، جس انسان کو کسی شہر میں، کسی گاؤں میں، کسی علاقے میں آزمائش کا سامنا کرنا پڑے، پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے، وہاں اس کے لیے دینی طور پر رہنا دشوار ہو جائے تو شہر کو چھوڑ کر کسی اور جگہ منتقل ہو جانا چاہیے۔ جیسا کہ اس لونڈی کو جب یہ آزمائش ہوئی، مشکل پیش آئی، تو اس نے اس شہر کو چھوڑ دیا اور وہاں سے منتقل ہو کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعۃ فیا فاعبدون، اے میرے بندو، یاد رکھو جب ایمان لائے ہو میری زمین بڑی کشادہ ہے، لہذا اگر تمہیں اپنی عبادات کے سلسلے میں، اپنے اخلاق کے سلسلے میں، اپنے بچوں، مال اور اولاد کی تربیت کے مطلب حفاظت کے سلسلے میں اگر کوئی دشواری پیش آئے تو تمہیں وہ جگہ چھوڑ کر کے دوسری جگہ منتقل ہو جانا چاہیए، یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ارے یہاں تو میرا گھر ہے وہاں جاؤں گا کہاں ہم کو گھر ملے گا، یہاں تو میرے رشتہ دار ہیں وہاں جاؤں گا تو کہاں رشتہ دار ملیں گے۔ نہیں، سب سے اہم چیز کیا ہے، اپنے دین اور اخلاق کی حفاظت ہے۔ تیسری بات، اور اس کے اوپر عمل کر کے دیکھیں، مظلوم کی دعا اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے، اگرچہ مظلوم کافر ہی کیوں نہ ہو، اللہ تبارک و تعالی رب العالمین ہے، اس کی ربوبیت کا معنی یہ ہے کہ اس کی ربوبیت ہر ایک کے لیے عام ہے، مومن کے لیے بھی، کافر کے لیے۔
وہ کافر کو بھی روزی دیتا ہے مومن کو بھی روزی دیتا ہے، وہ کافر کو بھی صحت دیتا ہے مومن کو بھی صحت دیتا ہے، وہ کافر کو بھی تجارت کرنے کا موقع دیتا ہے مومن کو بھی دیتا ہے، ایسے ہی اللہ تبارک و تعالی مومن کی بھی دعا قبول کرتا ہے اور کافر کی بھی دعا قبول کرتا ہے۔ اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَا، خاص طور پر اگر کافر مضطر اور مظلوم ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول ضرور کرتا ہے۔ اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَا، پریشان حال کی دعا کون قبول کرتا ہے اگر اسے دعائے وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اور پریشانی کو دور کر دیتا ہے، یہ کون ہے؟ اِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ، اللہ کے علاوہ کوئی دوسرا معبود بھی ہے؟ قطعا نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اتقوا دعوة المظلوم وَإِن كَانَ كَافِرًا فَإِنَّهُ لَيْسَ دُونَهَا حِجَابٌ، مظلوم کی دعا سے بچو اگرچہ مظلوم کافر ہی کیوں نہ ہو، اگرچہ مظلوم کافر ہی کیوں نہ ہو، اس لیے مظلوم کی دعا سے بچو، اس لیے کہ اس کی دعا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے درمیان کوئی چیز حائل ہونے والی نہیں۔ اسی لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی طور پر ہمیں اور آپ کو مظلوم کی دعا سے بچنے کی دعا سکھلائی ہے۔ چنانچہ سنن نسائی وغیرہ میں حضرت عبداللہ بن سردس بیان فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یتعوذ من وعثاء السفر وكآبة المنقلب والحور بعد الكور ودعوة المظلوم وسوء المنظر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر کرتے تھے تو سفر میں، سفر کی پریشانی سے، سفر میں کوئی بری صورتحال پیش آنے سے، سفر میں حور بعد الكور یعنی نیکی کے بعد برائی کام کرنے سے، سفر میں لوگ بہت سے ایسے برے کام کرتے ہیں جو حالت اقامت میں نہیں کرتے، ودعوة المظلوم اور مظلوم کی بد دعا سے بھی آپ پناہ مانگا کرتے تھے۔ چوتھا فائدہ، انسان کو چاہیے کہ مصائب سے پریشان نہ ہو بلکہ صبر اور شکر سے کام لے۔ کیوں ساتھیوں؟ اس لیے کہ بسا اوقات ایک چھوٹی مصیبت بہت بڑے خیر کا سبب بن جایا کرتی ہے، اور یہ ہمیشہ ہر ایک کی زندگی میں ہے، کسی کے سامنے واضح کسی کے سامنے واضح نہیں ہو۔ آپ ذرا غور کریں، آپ کو بہت سی مثالیں مل جائیں گی۔ مثال دوں میں، آج سے چند سال پہلے، سال 15-20 سال ہوا ہوگا، دلی سے سعودی ایئر لائنس کا ایک جہاز اڑتا ہے اور آدھے ایک گھنٹے میں کراش ہو کر کے گرتا، سارے جس میں سوار تھے وہ سارے لوگ مر جایا کرتے۔ اس میں بعض لوگ ایسے تھے جو ایئرپورٹ پر آئے، ان کا ویزا ختم ہو رہا تھا اور روتے ہوئے واپس جا رہے تھے، لیکن جب یہ خبر آئی تو اللہ تعالیٰ کا شکر منانے لگے کہ اچھا ہوا کہ میں اس میں نہیں۔ ایسے کتنے ایسے حادثات پیش آتے ہیں، تو اگر کسی ہمارے ساتھ کوئی ایسی پریشانی ہے اور ہم اللہ کے لیے صابر ہیں اور ہمیں صبر کرنا چاہیے، تو ہمیں کیا معلوم کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بعد کوئی بڑی مصیبت رکھی جسے اللہ نے ہمیں بچا لیا، خواہ ہماری نظر میں وہ کتنی ہی بڑی مصیبت کیوں نہ ہو۔ ہمارا ایک بھائی ہے، اس کے کسی نوجوان بچے کا انتقال ہو گیا، بات یہ دل کے اوپر بہت بھاری چیز ہے، لیکن ایک مومن جو آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسے سوچنا چاہیے کہ اللہ نے ہمارے لیے اسی میں بہتری رکھی ہے کہ وہ نہ رہے ہمارے ساتھ۔ کیوں؟ کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنے بڑھاپے میں یہ دعا کرتے ہیں، کاش کے بچہ جوانی میں مر گیا ہوتا، آج مجھے یہ منہ نہیں دیکھنے پڑتے۔ ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ ایسا ہوتا ہے، بہت سے ایسے لوگ۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے اوپر کوئی بھی مصیبت آئے تو وہ صبر سے کام لے، اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر راضی ہو، اور یہ سمجھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے لیے خیر اسی میں رکھی۔ پانچواں فائدہ ساتھیو، شاید جیسا کہ حافظ ابن حجر نے اشارہ کیا ہے، یہ وہی لونڈی ہے جو لونڈی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں جھاڑو دیا کرتی تھی۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نہیں پایا کہ وہ موجود نہیں، ایک دن دیکھا نہیں، دو دن دیکھا، کوئی دوسری بھی ہو سکتی لیکن ہو سکتا یہی ہو، ایک دن دیکھا، دو دن دیکھا، جب آپ دیکھتے ہیں کہ وہ لونڈی نہیں ہے۔ یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہماری بہنیں مسجد کی خدمت سے عاجز نہ رہیں، انہیں اگر موقع ملے تو مسجد کی خدمت ضرور کریں۔ اس کے لیے بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں، مسجد کی خدمت کے لیے جھاڑو کا انتظام کر دیں،
خود اگر ایسی علاقے میں ہے نہیں ہے وہاں پر جھاڑو خود بھی لگا دے، یا کسی کو پیسے پر جھاڑو پر رکھ لیں، کسی کو دے دے، ارے آج مسجد بہت گندی ہے، لو 10 ریال، 5 5، 10 روپے، 5 روپے، 20 25 50، خیر آج تو 10 5 روپے کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ کچھ بھی ہو ذرا جھاڑو لگا دیا کرو، یعنی کوئی بھی صورت ہو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں جھاڑو لگایا کرتی تھی، اچانک غائب رہی. آپ نے پوچھا کہاں گئی وہ؟ تو لوگوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، اس کا انتقال ہو گیا تھا رات میں، اس لیے ہم نے اسے آپ کو بتایا نہیں، اسے دفن کر دیا. آپ نے کہا مجھے بتایا کہ نہیں تم نے؟ یہ آپ کا تواضع دیکھیے، اور لوگوں کا کتنا دھیان رکھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. کہا مجھے اس کی قبر پر لے چلو. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی قبر پر تشریف لے گئے، اور اس کے لیے ان کی نماز جنازہ قبر پر پڑھی. تو ہو سکتا ہے کہ یہ وہی لونڈی ہو. چھٹی چیز، اس پر بھی غور کرنا چاہیے، اور بہت سے لوگ دھوکے میں آ جاتے ہیں آج، جو مزاروں پر بیٹھے ہیں، قبروں پر بیٹھے ہیں، یہ ہیں، غیر مسلم ہیں، ان سے بعد عجیب و غریب چیزیں پیش آتی ہیں. تو بہت سے لوگ جو جاہل سمجھ جاتے ہیں کہ ارے یہ تو پہنچے ہوئے فقیر ہیں، یہ ان کا تو بہت بڑا مقام ہے، حالانکہ یہ نہیں معلوم ہے کہ یہ ان کے لیے آزمائش ہو سکتی. عجیب و غریب چیزیں جو ہوتی ہیں کافر اور فاسق سے بھی ظاہر ہو سکتی ہیں. اس عورت کی دعا اللہ نے جو قبول کی، عجیب و غریب چیز تو تھی نا، کہ دوبارہ ایک ایسی چیز جس کو چیل لے کے چاچ ہوئے اور پھر وہیں پر لا کر گرا دے، بغیر اللہ کی قدرت کے یہ ممکن نہیں. ہم کہیں گے عجیب، یہ تو اچانک ہے. اچانک ایسے کوئی چیز نہیں تو بغیر اللہ تعالیٰ کے اشارے کے، اس کی قدرت کے. اچانک اللہ کیا، کوئی چیز اچانک نہیں، ہمارے اپنے نزدیک اچانک ہو جائے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کافر اور فاسق کو بھی بطور آزمائش کے عجیب و غریب چیزوں سے، تصرفات سے، حالات سے اللہ تعالیٰ نوازتا ہے، جیسے دجال ہوگا. تو اس کو بھی سمجھنا چاہیے. خیر ساتھیو، مسئلے تو بہت ہیں، بات لمبی کرنا چاہیں، لیکن اختصار کے ساتھ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خلق کریم دیکھیے آپ، کہ آپ غریبوں کا، کمزوروں کا کس قدر اہتمام کرتے تھے. ہماری آپ طرح کوئی دھرا ہوتا کیا، بھائی میرے پاس جگہ نہیں ہے، دیکھ لو تم، جا کے ڈھونڈ تلاش کر لو. لیکن نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اورن کالی اور لونڈی، یہ بھی نہیں کوئی مجاہد ہے، پیسے والا ہے، طاقت والا ہے، خوبصورت ہے، بڑا ہے، جہاد میں اس سے کام لیں گے ہماری خدمت، نہیں، اسے کسی قسم کے آپ کو فائدے کی امید نہیں ہے. ایک کالی ہے، یعنی خاندان اور لونڈی، اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں ٹھہرایا؟ مسجد میں اس کے لیے جگہ دی، کوئی مناسب جگہ نہ مل سکی. تو تبھی تو حالی نے کہا ہے نا، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بر لانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، فقیروں کا ملجا، ضعیفوں کا ماوا، یتیموں کا والی، غلاموں کا مولا. بعض علماء نے اس حدیث سے یہ بھی استدلال کیا ہے، جبکہ اس میں کسی قسم کی کمزوری ہے، لیکن ایک اس کی اہمیت ہے، وہ یہ ہے کہ وقت ضرورت، یہ ایک مسئلہ ہے، وقت ضرورت عورت حالت حیض میں بھی مسجد کے اندر ٹھہر سکتی ہے، اس لیے کہ ظاہر بات وہ ہے نا، تو اسے پیش تو آئی ہوگی نا چیزیں، یہ چیزیں تو پیش آئیں گی، ایسے حالات تو پیش آئیں گے نا. لیکن یہاں پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ لونڈی تھی آزاد، ظاہر بات جوانی میں آزاد نہیں ہوتا، بوڑھی ہو رہی ہو گئی ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کا دوسرا پہلو بھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر بطور شکر کے، فخر کے نہیں، بطور شکر کے بیان کیا جا سکتا ہے. وہ اما بنعمت ربی کا فحدث، اللہ کی نعمت بیان کر. جیسے یہ لونڈی آتی تھی اور روزانہ یہ شعر پڑھتی، ویوم الوشاحی من تعاجیب ربنا، من اعاجیب ربنا، الا انہ من بلد الکفر انجانی. اس طریقے سے ساتھیو، اس بات پر غور کریں کہ کسی کو ہدایت دینا یہ کسی انسان کا اپنا کمال نہیں ہے، یہ کسی انسان کی اپنی خوبی نہیں ہے، یہ خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کا کام ہے کہ جب کسی کو ہدایت دینا چاہتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے اسباب بھی مہیا کر دیتا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ہی سے ہدایت طلب کرنی چاہیے. جس کا جی نماز پڑھنے میں نہیں لگتا، جس کا جی نماز پڑھتا ہے نماز میں نہیں لگتا، جس کا جی دینی مجلس میں حاضر ہونے میں نہیں لگتا، جس کا جی دین سیکھنے میں نہیں لگتا، یہ اس کی اپنی کمزوری ہے. وہ یہ سوچے کہ ہم کتنے بد نصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق نہیں دے رہا. آخر کیوں، آخر یہ توفیق اللہ نے ہم سے کیوں چھینی ہے؟
روئیں اللہ کے سامنے، گڑ گڑائیں، دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ نے کیوں چینی ہم سے یہ توفیق، جبکہ ہمارا دوسرا بھائی ہم سے کمزور ہے، ہم سے کم مال والا ہے، اس کی صحت ہم سے کمزور ہے، لیکن ہم سے زیادہ دین کو سیکھنے اور دین پر عمل کرنے کا اہتمام کرتا ہے۔ تو یہ خالص کیا ہے؟ اسی لیے صحیح مسلم میں وہ حدیثیں جو قدسی ہے، اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، الا کلکم ضال الا من ہدیتہ، اے آدم کے بیٹو تم سارے کے سارے گمراہ ہو، الا یہ کہ میں اس کو ہدایت دوں، لہذا مجھ سے ہدایت طلب کرو، فاستہدونی، مجھ سے ہدایت طلب کرو، میں تمہیں ہدایت دوں گا۔ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں کو بھی، نمازیوں کو بھی ہمارے اوپر لازم قرار دے رہا ہے کہ ہر نماز میں ہم کیا پڑھیں، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دے۔ ساتھیو، بس ایک بات اور کہہ کر کے، ابتلا اور آزمائش وہ کسی بھی شکل میں ہے، وہ کسی بھی شکل میں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی کی ایک سنت ہے جس سے ہر ایک کو سامنا کرنا پڑتا ہے، مومن کو بھی، کافر کو بھی۔ کافر پر بھی آزمائش آتی ہے، چاہے مال کی حیثیت سے ہے، صحت کی حیثیت سے ہے، دشمن کی حیثیت ہے، کسی بھی حیثیت سے ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے۔ ان تکونوا تعلمون فانہم یعلمون کما تعلمون، اگر تمہیں اذیت تکلیف پہنچ رہی ہے تو جیسے تم کو پہنچے ویسے ان کو بھی پہنچتی ہے۔ لیکن مومن اور کافر میں فرق کیا ہے، یہ سمجھ لیں آپ، کہ آپ کے اندر ایمان ہے یا کہیں ہم کسی دوسری طرف تو نہیں جا رہے ہیں۔ مومن صبر سے اور احتساب سے کام لیتا ہے، یعنی صبر کرتا ہے اور اللہ سے ثواب کی امید رکھتا ہے، اور کافر شور شرابہ مچاتا اور ہر ناجائز، جائز اور غلط راستے اختیار کر لیتا ہے۔ یہ مصیبت روزی کی تنگی سے بھی ہو سکتی ہے، نوکری کے جانے سے بھی ہو سکتی ہے، بیماری سے بھی ہو سکتی ہے، ایکسیڈنٹ سے بھی، کسی بھی طریقے سے ہو سکتی ہے، یہ دشمن کے ہمارے اوپر مسلط ہونے کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن اس کا یہ معنی نہیں کہ انسان مصائب کو تلاش کرے، نہیں، مصائب سے ہر حال میں بچنے کی کوشش کرنی ہے، لیکن اس کے باوجود اگر مصیبت آ جائے تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے صبر کرنا ہے، اور یہ امید رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صبر کی توفیق دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ہر قسم کی مصیبتوں اور پریشانیوں سے نجات دے، اور اگر کسی بھائی کو ہمیں کوئی مصیبت پریشانی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے صبر اور احتساب کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں